अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों जी, क्या हाल चाल है। दुआ करता हूँ कि आप सब खैरियत से हों। ये देखें जनाब, एक आपके सामने सीलिंग फ़ैन पंखे की वेंडिंग आपको नज़र आ रही थी। इसको आज हम पूरा मुकम्मल रिवाइंडिंग करके और इसको चला के इसकी किस तरीके से रिवाइंडिंग होती है, मशीन के ऊपर इसकी रिवाइंडिंग होगी जी। इसके अंदर जो वायर डाली जाएगी, ये सिल्वर में हम इसको रिवाइंडिंग करने वाले हैं और आपको एक एक चीज़ दिखाने वाले हैं जी। अभी आपके सामने ये देखिए, फाइनली लड़का तारों को काट के जो इसके अंदर वायर थी उसको निकाल रहा है। दोबारा से हम इसको रिवाइंडिंग करेंगे। रिवाइंडिंग करने से आपको एक एक चीज़ दिखाएंगे, आपको समझाएंगे कि आपने अगर रिवाइंडिंग करवानी है पंखे को तो किस तरीके से आपने रिवाइंडिंग करवानी है। तो आपने पंखा बनवाना है तो किस तरीके से आपने बनवाना है और आपने कौन सी शॉप पे जाना है आपके अपने इलाके में। ये पंखे जो हैं मशीन के ऊपर रिवाइंड होते हैं जी जनाब। आप इसको मशीन के ऊपर रिवाइंड करवा सकते हैं, बनवा सकते हैं। आप एक पंखा आपका घर का ख़राब हो गया, आप उसको फेंको नहीं, उसके ऊपर कुछ खर्चा करो। आज के दौर में महंगाई का दौर है, तो उस पर आप थोड़ा सा खर्चा करके आप घर का पंखा दोबारा से बनवा के चला सकते हैं। अब मार्केट में आप जाओ, एक अच्छे से अच्छा पंखा आपने ख़रीदना है तो आपको वो 8-10 हज़ार की रेंज में मिलेगा। अगर आपकी रिवाइंडिंग सिल्वर में है, अगर आपने सिल्वर में करवाना है तो आपका 1500-1600 खर्चा होगा। आपका जो यानी कारीगर पंखा लेके जाएगा या जो आप अगर लेके जाएंगे बनवाएंगे तो इतने का खर्चा आएगा। आपकी अगर मजदूरी से बचोगे तो आपका 1000-1200 में बैरिंग डाल के पंखा बन जाएगा। और जब भी आप रिवाइंडिंग करवाएं पंखे की तो आपसे यही गुजारिश है कि भाई उसके बैरिंग आप लाजमी चेंज करवा लिया करें, क्योंकि ज़्यादातर जो पंखे जलते हैं या ख़राब होते हैं, जिनकी जलने की 50% नहीं 99% चांस होते हैं जलने के, वो बैरिंग की वजह से ही जलते हैं। यहाँ पर देखें, इसके अंदर फैनली लेदर लग चुके हैं। आपको दिखाने का मकसद ये है, काम भी समझाऊंगा। आपको पता है मलिक आरिफ आपको काम के बारे में कम समझाता है और जो अच्छी मालूमात होती है उसके बारे में आपको ज़्यादा समझाता है। यहाँ देखें फैनली इसके अंदर दो गेज की तार लगेगी जी। पहले इसके अंदर जो लग रही है इस टाइम वो लग रही है 30 नंबर, बाद में इसके अंदर जो लगेगी वो 32 नंबर है। यानी इसके अंदर जो स्टार्टिंग और मेन है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। फ़िलहाल हम इसके अंदर जो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो इसके आप समझ लें, जो इसके अंदर सेंटर के अंदर कॉइल होते हैं उसके अंदर आप समझ लें कि 30 नंबर इस्तेमाल हो रही है, और जो बाहरली साइड है उसके अंदर हमारी 32 नंबर की वायर इस्तेमाल होगी। और ये हम जो रिवाइंडिंग कर रहे हैं जी, इसको सिल्वर में कर रहे हैं और मशीन के ऊपर आपके सामने देखें भाई हमारे जो हैं वो इसकी डाई वगैरह बना के इसको चालू करने की कोशिश में। माशाल्लाह ये देखें जी चालू हो गया। अभी आपके सामने मशीन चल गई है, इसके अंदर वायर देखें आपके सामने जा रही है। आपको दिखाने का मकसद ये है कि आपको भी पता चले कि जो आपका सीलिंग फ़ैन छत वाला पंखा है वो किस तरीके से बनता है, किस तरीके से उसकी रिवाइंडिंग होती है, किस तरीके से उसके अंदर तार जाती है और किस तरीके से उसके कनेक्शन होते हैं, किस तरीके से हमने उसको बनवाना है या किस तरीके से हमने उसके कनेक्शन करके उसको चलाना है। तो मेन सवालात ये है कि आप अगर आपका पंखा ख़राब हो गया है सीलिंग फ़ैन, और आप उसको फेंकने की बजाय आप उसको बनवा लें, आपके लिए बेहतर है। आज के दौर में आपको पता है महंगाई अरूज पर है जनाब। अगर सिल्वर रिवाइंडिंग है तो सिल्वर करवाएं, कॉपर है तो कॉपर करवाएं। सिल्वर में भी कोई हर्ज नहीं है, कॉपर में भी कोई हर्ज नहीं है, दोनों चलते हैं जनाब। अब आपने एक मार्केट से पंखा ख़रीद किया, मैं आपको एक सिंपल सी मिसाल देता हूँ। आपको अब दुकानदार ने कहा जी जनाब ये कॉपर में है, और अब कॉपर में आप समझ के पंखा लेके आ भी गए। अब जो कॉपर वाले पंखे आते हैं बाकायदा उसके ऊपर जो उसकी जो ऊपर वाली प्लेट होती है उसके ऊपर प्रिंट होता है बाकायदा कि ये प्योर कॉपर में है, यानी 99% कॉपर में है। जो सिल्वर में होगा उसका कभी भी किसी भी पंखे के ऊपर नहीं लिखा होगा कि वो सिल्वर में है या कॉपर में है। दुकानदार आपको झूठ बोल के दे दे, वो उसकी एक ईमान के ऊपर बात आती है कि वो झूठ बोलकर आपको एक चीज़ फ़रोख्त कर रहे हैं। देखें फाइनली हमारी जो अंदर की वायर है वो डल चुकी है। अब जो दूसरी ऊपर की वायर डालने के लिए अब इसके अंदर दोबारा से ऊपर वाला बाद में पेपर लगाया जाता है, ताकि जो अंदर की वाइंडिंग की तार जाए तो उसके अंदर कहीं वो तार फंस न जाए। अब इसके अलावा अब आपको आगे का प्रोसीजर भी दिखाएंगे कि दूसरी तार किस तरीके से डलती है, वो भी मशीन के ऊपर डाल के दिखाएंगे, आपको फाइनल करके दिखाएंगे, चालू करके दिखाएंगे। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में लाजमी लिखें कि आपको मलिक आरिफ की मूवियाँ कैसी लगती हैं, अच्छी लगती हैं। कमेंट में जो भी आपके दिल की राय हो वो आप लाजमी बताएं। लाइक करें,
یار آپ کے ایک سبسکرائب سے یا آپ کے کمنٹ سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ ہمیں بھی کوئی ہمارا دوست بھائی چاہنے والا ہے، ہمیں دیکھنے والا ہے، ہمیں کوئی سمجھتا ہے یار ہماری مووی کو بھی دیکھتا ہے، تاکہ ہمارے اندر ایک حوصلہ جذبہ پیدا ہو اور ہم آگے آپ کے لیے اور موویاں بنائیں تاکہ اچھے اچھے کام لے کے آئیں۔ یہ دیکھیں دوبارہ سے اس کا پروسیجر جاری ہو گیا جی، اور آگے کی جو آپ کو میں نے وائر بتائی ہے وہ 32 نمبر کی وائر اس کے اندر سامنے والے جو کوائل ہیں اس کے اندر ہم ڈالنے کی کوشش میں ہے۔ آپ کو ایک ایک چیز واضح دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے آپ کا جو سیلنگ فین پنکھا ہے وہ بن کے آتا ہے، چلتا ہے کیسے، وہ یعنی اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، کس طریقے سے چلتا ہے وہ، یعنی یہ پروسیجر ہوتا ہے جو آپ کو میں دکھا رہا ہوں۔ اس پروسیجر سے آگے کوئی پروسیجر نہیں ہے، اس طریقے سے ہی آپ کا پنکھا جو بن کے آتا ہے وہ آپ جس کے نیچے بیٹھ کے ٹھنڈی ہوا لے رہے ہوتے ہیں تو وہ اس طریقے سے مشین کے اوپر ریوائنڈنگ ہو کے آتا ہے۔ اب مین مدعے پہ آتا ہوں میں آپ کو کام کے سمجھانے میں۔ آپ میری موویاں دیکھتے ہیں، اگر آپ نے گھر کے اندر کنسلیٹ ویئرنگ کروانی ہے تو میں نے آپ کے لیے اچھی اچھی موویاں بھیجی ہوئی ہیں یوٹیوب کے اوپر، تو آپ میری ایک ایک مووی دیکھیں، آپ کو اس مووی میں دیکھنے سے دیکھیں فائنلی ریوائنڈنگ ہو چکی ہے جی۔ اب اس کا اگلا پروسیجر ہے، اس کے اوپر جو لائدر لگنے ہیں وہ لائدر لگیں گے، کنیکشن کا پروسیجر ہے۔ اب دیکھیں کنیکشن بھی کاریگر کر رہا ہے۔ اب اس کے اندر 4 وائریں، جب بھی آپ کسی بھی کاریگر سے کسی بھی شاپ سے آپ ریوائنڈنگ کرواتے ہیں، پنکھا بنواتے ہیں، تو اس کو آپ نے یہی بولنا ہے کہ بھائی ہمارے پنکھے کی جو لیڈیں باہر نکلتی ہیں وہ 4 ہی نکلنی چاہیے۔ اب اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں 2 وائٹ اور 2 سبز کلر کی جو لیڈیں ہیں وہ نکل چکی ہیں۔ اب فائنلی لڑکا اس کو چیک کر رہا ہے کہ کہیں سے کوئی شارٹنگ وارٹنگ نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ یہ چیزیں بھی آپ نے لازمی چیک کروانی ہے، بعد میں فٹنگ کر لو، آپ کہو کہ یار ہوئے ہوئے پنکھا تو شارٹ ہے، یہ دوبارہ کھولنا پڑے گا، آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ فائنلی یہ لڑکا چیک کر رہا ہے جی، اس کے اندر دیکھیں سامنے وہ بلب جل رہا ہے کہ کوئی شارٹنگ وارٹنگ تو نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں ہے۔ اگر کوئی مسئلہ ہوگا، کوئی شارٹنگ ہوگی تو اب پتہ چل جائے گا، ابھی بھی اس مسئلہ اس کا حل ہو جائے گا، بعد میں آپ فٹنگ کر لو۔ اب دیکھیں فٹنگ کا پروسیجر بھی جاری ہے۔ یہاں پر ہم نے اس کے اندر جو بیرنگ ڈالے ہیں بیئر میکس کے ہیں، اس کی معذرت وہ بھی بہت لمبی ہو جانی تھی، آپ کو میں دکھا نہیں پایا کہ کس طریقے سے ہم نے اس کی فٹنگ کی ہے۔ اب یہاں پر آپ کو دیکھیں سامنے وہیں آپ کو سامنے 2 وائٹ کلر کی اور 2 سبز کلر کی تار ہے، اس کو آپ چیک کریں گے کیپیسٹر لگا کے چلا کے۔ اور ایک چیز بھی آپ کو اور سمجھاؤں گا کہ اس کے کنیکشن میں رد و بدل بھی ہو سکتی ہے، کہ اگر سپیڈ کم ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ مین سوال پہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی اگر آپ نے گھر کے اندر ویئرنگ کروانی ہے، ویئرنگ کروانے سے یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بجٹ میں کم سے کم ویئرنگ ہو اور اچھا کام ہو، تو میری مووی کنسلیٹ ویئرنگ کے حوالے سے بہت ساری یوٹیوب کے اوپر پیپنگ کس طریقے سے کی جاتی ہے، جھری کس طریقے سے لگائی جاتی ہے اور تاریں کس طریقے سے ڈالی جاتی ہیں، ہر طریقے کی مووی میں نے آپ کے لیے بھیجی ہوئی ہے جناب۔ آپ ایک بار ضرور میری مووی کو پورا دیکھیں، پارٹ جو ہے مس نہ کریں، آپ کو انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا، سمجھ آئے گی مووی میں، دیکھنے میں بھی مزہ آئے گا۔ ابھی فائنلی آپ کے سامنے میں نے چیک کیا تو یہ پنکھا الٹا چل رہا ہے۔ اب آپ کو میں سمجھاؤں گا کہ اس کو اگر آپ نے یعنی آپ اوپر آپ کو چلا کے اٹھا کے دکھاؤں گا کہ اگر آپ نے ایسے آپ کے کنیکشن میں اگر گڑبڑ ہو جائے، آپ کا پنکھا یہ دیکھیں الٹا چلے، تو آپ سمجھ لیں کہ بھائی اس کے کنیکشن میں کوئی گڑبڑ ہے، اب اس کو رد و بدل کیسے کرنا ہے۔ اب جو وائٹ کلر کی تار ہے صرف آپ نے وہ چینج کرنی ہے، سبز کلر کی آپ نے چینج نہیں کرنی، جس کے اوپر پیچھے سے آپ کو ایک کاریگر جو ریوائنڈنگ کر کے دے گا اس کے اوپر گٹھا لگا کے دے گا، آپ نے اس کو نہیں چھیڑنا۔ اس کے اندر دیکھیں 4 تاریں ہیں۔ اب میں صرف اس کی یہ وائٹ والی جو تار ہے یہاں سے یہ نکال کے وہ وائٹ والی اس کیپیسٹر کے اندر لگا دوں گا، پھر آپ نے اس کی سپیڈ دیکھنی ہے اور اس کی چلنے کا طریقہ دیکھنا ہے، مزہ دیکھنا ہے، انشاءاللہ اس کی سپیڈ بھی ٹھیک ہو جائے گی اور چلے گا بھی یہ سیدھا۔ اب مین مدعے پہ آتا ہوں میں کہ بھائی اگر آپ نے گھر کے اندر سولر انسٹال کروانا ہے یا کوئی چیز بھی آپ نے بنوانی ہے، آج یوٹیوب کا دور ہے، آپ کو جو بھی اچھا کام لگے، کسی کا بھی لگے، دیکھیں میں کسی کے کام کو برا نہیں کہہ رہا، میرے لیے جتنے بھی بھائی کام کرتے ہیں ماشاءاللہ سب اچھا کام کرتے ہیں، میں کسی کو غلط کہنے والا نہیں ہوں، میری کیا اوقات ہے میں کسی کو غلط کہوں، لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عقل تو دی ہے کہ دیکھیں اب آپ کے سامنے یہ پنکھا سیدھا چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عقل دی ہے کہ آپ کو اچھے کام کی اور برے کام کی تھوڑی سی پرخ تو ہوگی یار، تو آپ میرے چینل کو دل سے آپ لائک کریں، کمنٹ میں آپ کوئی نہ کوئی الفاظ میرے لیے لازمی لکھا کریں۔ تو اس مووی کے ساتھ دیجئے مجھے اجازت، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، کوئی اچھا سا اور پیارا سا کام ڈھونڈ کے لاتے ہیں آپ کے لیے جی، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اور ایک اچھا سا پیارا سا کام ڈھونڈ کے لائیں گے آپ کے لیے بھائی۔
دعاؤں میں آپ نے لازمی یاد رکھنا ہے۔ چینل پر اگر نیو آئے ہیں تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔